السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹ، میرا نام ہے ندیم احمد۔ دوستو، آج ہم اسٹارٹ کرتے ہیں ایڈوب فوٹو شاپ میں لیسن نمبر 1۔ تو ایڈوب فوٹو شاپ سی سی 2015 لیسن نمبر 1، آج ہم سیکھیں گے انوائرمنٹ آف ایڈوب فوٹو شاپ، نیو فائل اوپن۔ تو چلیے فوٹو شاپ میں چلتے ہیں۔ دوستو، یہ فوٹو شاپ کا ڈائلاگ باکس ہے، یہ نیمز ہیں، مختلف قسموں کی یہ لیٹرز ہیں، پرنٹ ڈاکومنٹس ہیں، اس کی سائز ہیں، فوٹو شاپ ڈاکومنٹ ہیں، ویب ڈاکومنٹ ہیں، ہر قسم کی الگ الگ سائز یہاں پر ڈسکرپشن میں لکھی پڑی ہیں۔ تو ہم سب سے پہلے نیو کنٹرول این پریس کر لیں گے اور ان کو کلک کریں گے تو ہمارے پاس ایک نیو فائل اوپن ہو جائے گی۔ سب سے پہلے یہ نام پوچھ رہا ہے، ہم نام کچھ بھی دے سکتے ہیں، فائل، فائل نیم میں نے دیا ہے۔ اس کے بعد یہ ڈاکومنٹس ٹائپس ہیں، اس میں الگ الگ ڈاکومنٹ ٹائپس ہیں، یہ ڈیفالٹ فوٹو شاپ سائز ہیں، یو ایس پیپر، فوٹو، ویب، موبائل ایپس، ڈیزائن، فلم، یہ ہر قسم کی الگ الگ سائز ہوتی ہیں۔ تو دوستو، یہ وڈتھ ہیں اور یہ ہائٹ ہیں اور یہ ریزولیشن ہیں اور یہ انچز ہیں۔ آپ اس میں انچز میں بھی رکھ سکتے ہیں، پکسل میں بھی رکھ سکتے ہیں، سینٹی میٹر میں بھی رکھ سکتے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہیں۔ اور یہ کلر موڈ ہیں، آر جی بی کلر، یعنی جیسے بھی پکچر کے کلرز ہیں آپ کو ویسے ہی پکچر دکھنے میں نظر آئے گی۔ تو اس میں ہم بعد میں دیکھیں گے۔ تو ہم اسے اوپن کرتے ہیں۔ اوپن کرنے کے بعد یہ فوٹو شاپ کا ڈائلاگ باکس، یہ مینیو نظر آ گیا، پراپرٹیز آ گئی، یہ ٹولز بارز، یہ سب آ چکے ہیں۔ تو دوستو، یہ اوپر والی جو بار ہے نا، اس کو ہم مینیو بار کہلاتے ہیں۔ مینیو بار میں فائل، ایڈٹ، امیج، لیئر، ٹائپ، سلیکٹ، فلٹر، 3D ویو، ونڈوز، ہیلپ، یہ سب مینیو بار میں آ چکے ہیں۔ اور یہ جو تین بٹنس ہیں، یہ منیمائز ہیں، ریسٹور ہیں، یہ کلوز ہیں۔ یہ تینوں بٹن مینیو بار میں ہی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد پراپرٹیز بار کیا ہوتی ہیں، چلیے اس کو بھی دیکھتے ہیں۔ پراپرٹیز، یہ پراپرٹیز بارس ہیں اور یہ ٹول بار، ٹھیک ہے، یہ جتنے بھی سارے ہیں یہ ٹولز بار ہیں۔ آپ انہیں چھوٹا بھی کر سکتے ہیں ایک لائن میں، اور ڈبل لائن بھی کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، میں پوچھ رہا یہ پراپرٹیز کیسے آئے گی، کسی بھی ہم ٹولز کو سلیکٹ کریں گے تو اس کی پراپرٹیز یہاں پہ آئے گی۔ تو میں نے بورش ٹولز کو کلک کیا تو اس کی پراپرٹیز یہاں پہ آ گئی ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی ہم ٹول سلیکٹ کریں گے تو اس کی پراپرٹیز یہاں پہ آئے گی۔ دیکھو، میں نے ٹول سلیکٹ کیا ہے، اب اس کی پراپرٹیز یہ ہیں، اوپر سے رکھی آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اور جو رائٹ سائڈ ہیں، یہ اس کو ہم پینل کہتے ہیں، الگ قسم کے پینل ہیں، سوئچ، یہ کلرس پینلس ہیں، چینلس ہیں، لیئرس ہیں، پارت ہیں، یہ اس کو ہم پینلس کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ اسکرول بار، اس کو اپ ڈاؤن بھی کر سکتے ہیں اور اس کو رائٹ لیفٹ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دوستو، میری پوری کوشش ہوگی کہ آپ لوگوں کو فوٹو شاپ کا فل کورس سکھائیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس پر پریکٹیکل کام بھی کریں گے اور کچھ انوائرمنٹ بھی بتائیں گے کہ فوٹو کو کیسے ایڈٹ کیا جاتا ہے، ٹولز کو کیسے ایڈٹ کیا جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگی تو انشاءاللہ لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں،
डियर, आप अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।